बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक नहायत ही ज़रूरी अपडेट आपके खिदमत में पेश करना है। अपडेट कुछ यूँ है कि अलबत्ता नहायत हैरानकुन है, मामला बड़ा अजीब सा है। आर्मी चीफ़ कमर जावेद बाजवा साहब के जो ससुर हैं एजाज़ अमजद साहब, ये रवाना हुए हैं, ये पहुंच चुके हैं। ख़बर ये है कि ये चौधरी मुनीर साहब जो मरीम नवाज़ के समधी हैं उनसे मुलाकात के लिए पहुंच चुके हैं। और कुछ उस हवाले से अगर हम एक्स आर्मी के कुछ ऑफिशल्स का जो है वो उनकी तज्ज़िये को देखें तो वो बयान कर रहे हैं। इसका मकसद है चूँकि ख़ुद कोर कमांडर जो कॉन्फ्रेंस हुई है अभी लास्ट टाइम, उसमें चूँकि कोर कमांडर की तरफ से ये आर्मी चीफ़ को कहा गया है कि वो इनके मज़ीद एक्सटेंशंस को सपोर्ट नहीं करेंगे, तो लिहाजा उनके बकौल एक्सटेंशन वाली कहानी चूँकि ख़त्म हो चुकी है, तो अब वो ये चाहते हैं कि जो नेक्स्ट आने वाला जो आर्मी चीफ़ हो वो इनको सपोर्ट करने वाला हो। जो इन्होंने पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ जो खेल खेला है, जो इन्होंने वारदात रचाई है, उसको सपोर्ट करे और उसको तहफ़्फ़ुज़ दे। तो उसके हवाले से उनकी नज़र में जो फेवरेट है वो जनरल आसिम मुनीर जो है वो उनके लिए अहमियत का हामिल है। तो इसी तरीके से नून लीग के दिल में भी उनके लिए बहुत ज़्यादा एक नरम गोशा है। इस बुनियाद पर ये जो मुलाकात है उसमें अगर हम एक्स आर्मी के ऑफिशल्स का अगर हम माने तो वो ये कहते हैं कि उनका मकसद ये है कि जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ़ के ओहदे पर फाइज करने के लिए ये एक बड़ी वजह है उनसे मुलाकात के। और अगर हम सोशल मीडिया के ज़राए इब्लाग के कुछ साइट्स का मुताला करें तो उसमें उन्होंने बड़े तहलका-खेज़ इंकशाफात किए हैं। उसमें एक अखबार ने यहाँ तक कहा है कि आर्मी के जो कमांडर्स हैं उनकी तरफ से नवाज़ शरीफ साहब को पैगाम भिजवाया और उन्हें 5 ऑप्शन उनके आगे रखे हैं। उनमें से जो पहला ऑप्शन यही है कि इनको मज़ीद जो है वो, चूँकि इनके पास मौका है, अभी ये 61 साल के हैं तो 3 साल है, तो लिहाजा 3 साल का एक्सटेंशन मज़ीद इनको दिया जाए ताकि, और उसमें ये इनके लिए एक साथ में ये ऑफ़र रखी गई है कि वो 3 सालों के अंदर एक तो ये जो आर्मी के ऊपर एक दाग लग रहा है उसको उसमें एक दोबारा से एक नॉर्मल हालात पैदा करने की कोशिश करेंगे अपने दौर में। और साथ में जिस तरीके से अभी हालात है कि अगर अभी इलेक्शन होते हैं तो उसमें सीधी बात है कि PTI के अलावा बाकी जितने भी पार्टियां हैं उन सब ने ज़मीन बोस हो जाना है। तो लिहाजा उनके लिए भी एक ग्राउंड के अंदर इन सब को जगह बनाई जाएगी। मतलब ये कहा जा रहा है कि नून लीग की जो फ्यूचर है उनको तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश करेंगे, ये ऑफ़र मौजूद है। दूसरा ये साथ में कहा गया है कि अगर आप ज़रूरत महसूस करें तो एक इनका आर्मी चीफ़ का एक नायब भी मसलन बना दिया जाए। इस तरह की सूरत हाल, इस तरह के 5 ऑप्शन उनको दिए जा चुके हैं। तो बज़ाहिर अगर हम उसके ऊपर आते हैं कि आर्मी के जो एक्स ऑफिशल्स हैं उनके मुताबिक अगर हम ये देखें कि वही चाह रहे हैं जनरल आसिम मुनीर की तरफ जो है वो बड़ा झुकाव है बाजवा साहब को। ये है कि जो उन्होंने कानून के साथ और पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ जो इन्होंने खिलवाड़ किया उसको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए इन्हें उम्मीदें इनकी वाबस्ता है जनरल आसिम मुनीर के साथ कि जनरल आसिम मुनीर साहब अगर आएंगे तो फिर वो इन्हें तहफ़्फ़ुज़ देंगे, जो इन्होंने कारनामे किए हैं उसका कोई इनके ऊपर कोई पूछताछ इनकी नहीं होगी। तो इस हवाले से वो चाहते हैं कि वो जनरल आसिम मुनीर को लाया जाए। ये एक बहुत ही हैरानकुन ख़बर जो आपकी खबरों ने बयान किया। दूसरी जो बड़ी बात है जो अभी ख़बरों में आ रही है, अभी चीज़ें सामने आ रही हैं, बाज़ ज़राए का ये कहना है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके से इमरान ख़ान ने अभी अलबत्ता एक बहुत बड़े बड़े कैरेक्टर जो करप्ट जो जर्नलों की एक लिस्ट आ रही हैं, जिनमें से एक जनरल जो है वो अफजल का नाम आ रहा है कि उसने अलबत्ता उसने जिन जिन अदारों में करप्शन की है। इसी तरीके से एक जो नसीर साहब का नाम आ रहा है। इसी तरीके से वो जितने करप्ट हैं उनका भी आस्ता आस्ता सब के नाम जो है अब जो है वो आस्ता आस्ता चीज़ें खुल रही हैं, राज बड़े बड़े राज खुल रहे हैं, जिनमें से बड़ी बड़े जो है जिस अंदाज़ में अभी FW जो आर्मी का मातहत अदारा है जो
اس کے حوالے سے بھی بعض ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جو طریقہ کار، جو جرنیلوں کا جو طریقہ کار تھا وہ یہ تھا کہ ایک حکومت کو جو ہے، جو بھی اقتدار میں حکومت ہے، اس حکومت سے انہیں جو ہے ڈنکے کی چوٹ پہ اپنی پاور کے ذریعے سے ان سے ٹھیکے لینا اور وہ FW وغیرہ کو جو دینا، اور اس میں پھر اس کے خسارے کو بھی سال کے بعد جو ہے وہ پاکستان کی جو ہے وہ سامنے، پاکستان کے وزارت خزانہ کے سامنے رکھ دینا، اور اس خسارے کو جبری جو ہے وہ لینا۔ تو اس میں شاید بہت ساری چیزیں البتہ وقت کے ساتھ ساتھ آئیں گی، جیسے سی پیک کے حوالے سے کچھ جگہوں پر جان بوجھ کے پریشرائز کر کے، اور جو ہے وہ عدالتوں سے مرضی کے فیصلے لے کے جو ہے وہ چائنیز کمپنیوں سے جبری FW کے حوالے کیا گیا، جس میں جو GB جو گلگت بلتستان کا جو حصہ ہے، اس میں انہوں نے جو بجٹ دیا تھا اس سے تقریباً بتا رہے ہیں کہ جس طریقے سے باقی جگہوں پہ بہت سارے کرپشن ملیں گے، اس میں تقریباً 2-3 دفعہ بجٹ لے چکے ہیں۔ اور وہ ایک تو جو چائنا کی جو کمپنی تھی، انہوں نے جو ایک بہترین اور پرامن راستہ بنانے کے لیے جو انہوں نے وہاں پہ نشان جو ہے وہ انہوں نے نشانات لگائے تھے کہ جو ٹنل جو ہے ٹنل، بڑے بڑے ٹنل بنیں گے، ان کے اندر سے پرامن طریقے سے لوگ جو ہے وہ ٹریول کر کے جو ہے یہ سفر کیا کریں گے۔ انہوں نے اس کو ایسے ہی جو ہے وہ پہاڑوں کے اوپر ہلکا سا جناب وہ مٹی شٹی ہٹا کے وہ بنا دیا ہے۔ تو اس طرح جو اس طرح کی کرپشنز ہیں وہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ آئیں گے۔ تو یہ جنرل افضل صاحب جو ہے، ان کا بھی ایک یہ کرپشن کی بہرحال وہ کہتے ہیں اب بہت عجب اور غضب کہانیاں چیزیں سامنے آتی جائیں گی۔ ابھی اس حوالے سے چونکہ عمران خان صاحب کو اب یہ ساری جو وجوہات، ان تمام وجوہات کی وجہ سے سننے میں آیا ہے کہ کچھ شخصیات کو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے یہ ٹاسک دے دیا ہے، ٹاسک کی منظوری دے دی ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف میڈیا کو جو ہے وہ پرزور انداز میں ان کی کردار کشی کی جائے اور ان کو خراب کیا جائے، ان کو بدنام کیا جائے۔ اس حوالے سے ابتدائی سطح پہ ابھی جو چیزیں آ رہی ہیں، جس میں سے مثلا حسن نثار اور وہ بٹی صاحب اور بہت سارے شخصیات کا اچانک سے اس کے خلاف بولنا شروع ہو گئے، یہ ساری چیزیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس کے اثرات ہیں، یا تو انہیں خریدا گیا ہے بعض شخصیات کا، بڑے بڑے کچھ سینئر تجزیہ نگاروں کا یہ ماننا ہے، یہ دو صورتیں ہوتی ہیں، یا تو حسن نثار جیسے شخصیات جو پہلے عمران خان کی تعریف کرتے ہوئے تھکتا نہیں تھا، اچانک سے اس کے خلاف ہو گئے، اور اسی طریقے سے باقی بٹی صاحب وغیرہ جو ہے، یہ ساری شخصیات ایک دم سے اس کے خلاف ہو گئے ہیں۔ تو دو صورتیں ہوتی ہیں، ان کے پاس کمزوریاں بھی ہوتی ہیں، یا تو بلیک میل کیا جا رہا ہے، ان کی کمزوریاں ہیں، ان کمزوریوں کو استعمال کیا جاتا ہے، یا پھر یہ ہے کہ یا کوئی بہت بڑی جو ہے وہ رقم دی جاتی ہے، یا کوئی بہت بڑی لالچ دی جاتی ہے، جس کے ذریعے سے چونکہ ان کے ہاتھ بہت مضبوط ہے، اس بنیاد پر جو ہے وہ بہت ساری طریقوں سے لالچ کے بہت وہ لالچ رقم کی صورت میں بھی ہوتی ہے، یا پھر جائیداد کی صورت میں بھی ہوتی ہے۔ پاکستان کی جو ہے سرزمین پاکستان کے بہت سارے جو ہے وہ لینڈ مافیا میں بھی ماشاءاللہ ان کا اثر و نفوذ ہے، تو وہاں سے کوئی جو ہے پراپرٹی وغیرہ بھی اس شکل میں بھی مل سکتی ہے۔ تو لہٰذا یہ دو صورتیں ہو سکتی ہیں۔ تو لہٰذا یہ آنے والے وقتوں میں اس بات کا بھی بڑا توقع موجود ہے، توقع کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی کردار کشی کے لیے بڑے پیمانے پہ پاکستان کی میڈیا جو ہے وہ میدان میں اتر رہی ہے اور کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو لہٰذا اور عمران خان صاحب کی طرف سے جو ابھی خبریں جو آ رہی ہے، PTI نے خیبر پختونخوا جو کہ PK صوبہ ہے، وہاں سے ایک عوام کا جم غفیر آمادہ ہو چکا ہے، روانہ ہو چکا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں سامنے آئیں گی، اور انشاءاللہ جیسی چیزیں سامنے آئیں گی وہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہماری دعا ہے پروردگار پاکستان کی، اور اسی طریقے سے یہ بیدار اور جاگا ہوا پاکستان، جو غیرت مند پاکستان ہے، جس نے کم از کم عمران خان نے ہماری نسلوں کو خودداری کی جو ایک خواب دکھایا ہے کہ داخلی خود مختاری اور بین الاقوامی جو ہے وہ طور پہ آپ کہتے ہیں خارجہ پالیسی کی، آپ کے آزادانہ جو خارجہ پالیسی ہے، اس کے حوالے سے جو خواب دکھایا ہے کہ پاکستان کے اندر بھی ہم آزاد رہیں اور بیرونی سطح بھی ہم سر اٹھا کے برابری کے سطح پہ دنیا کے دوسرے ملکوں سے ہمارا تعلقات ہماری ہو،
یہ خواب جو ہے پروردگار ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب ہو۔ پاکستان زندہ باد۔